का भी नहीं हो रहा है। तो वो जो शऊर डेवलप हुआ ना, उसने भी कुर्बानी को बढ़ाया है कि जब ये शऊर हुआ कि भाई आपके घर में कुर्बानी वाजिब होने का वो मयार क्या है। आज जो इज्तिमाई कुर्बानी में एक नौकरी पेशा अफराद भी हिस्सा लेते हैं, क्यों कि वो जब अपना हिसाब किताब लगाते तो होता है कि भाई कुर्बानी तो मुझ पे भी वाजिब है। तो अब्दुल्ला भाई ये जो फर्क आया है ना पुराने और इस दौर में कुर्बानी का, तो एक तो ये है, फिर कुर्बानी का जो अंदाज है ना उसको भी देखा जाएगा कि पहले तो वो जैसा अब जो छुरी फेरने का अक्सर बयान होता है कि वो अब नहीं है। अब मेरा ख्याल है कोई खुद से छुरी फेरने आता नहीं है, वरना जो सोशल मीडिया ने मनाजिर दिखाए ना कि जिसने लात पड़ी है और जो स्लिप हुआ है और जिस चाचा को मतलब वो कलफ वाले कपड़े पहन कर जरा चलो अगर मेरी वीडियो बन जाएगी, और वो जैसे गाय के करीब ही पहुंचे वहीं से स्लिप हुई। कल मुझे एक ने वीडियो दिखाई, अल्लाह जिसने भी देखी ना उसकी चीख निकल गई, इसलिए कि वो जो गाय को गिराने के लिए कोई अपने ही खानदान के लड़के लगे हुए थे और वो पूंछ खींच के इतना बड़ा जानवर गिरा रहे। अब हुआ क्या, जब खींची तो वो पैर स्लिप हुआ, वो गाय वो जानवर के नीचे और जानवर उसके ऊपर, यानी कि जिसने देखा तो उसकी चीख निकल गई कि ये क्या हो गया, क्या और फिर बड़ी मुश्किलों से वो निकला। फिर जो उसने भी नवाजा, जानवर ने भी उसको लगाई, कुर्बानी हो जाती है, बच गया उसी की कुर्बानी हो जाती है। तो ये जो पुराना जो अंदाज है ना उसमें ये भी था कि ये जो एहतमाम होता था तो उसमें जो है ना वो इस तरह का, जैसे अजीब अब्दुल्ला फरमा रहे थे कि हज पे छोड़ने जाते थे तो कुर्बानी के जानवर का भी यूँ एहतमाम होता था कि जानवर जो कटेगा तो फिर वो फला। अच्छा, फिर वो हमारे यहाँ जो मेमनों में एक जो खास कर जो पुराने दौर की बात है कि अब उस वक्त दामाद चाहिए सारे, अब वो सारे जमा एक नहीं आया, अब वो नहीं आएगा तो छुरी कैसे फिरेगी। अल्लाह, अच्छा ऐसा भी होता था। अरे भाई पहले तो भाई क्या क्या बर्बाद। अब दामाद की फिर जो है वो फरमाइश भी पूरी करनी पड़ती होगी ना, बड़ा बछड़ा ही नहीं गिरेगा। खैर ये दामादों को भी ये नहीं, अब नहीं करते वैसे, ये भी फर्क आ गया। वरना पहले तो मुझे याद है कि एक जगह हम दावत में गए, पुरानी बात है, तो जिसकी दावत थी ना तो उसने कोई काम नहीं करना है, आप तो उसको गरम खाना मिले, उसको टाइम पे खाना मिले, वरना इसके बाद मेरी खैर नहीं अगर वो नाराज हो गया। यानी ये कितना, यानी ये तो हमने निगरानी शुरा के बयानात में भी सुना कि अगर आपकी वजह से आपके ससुराल वाले या आपके रिश्तेदार टेंशन में, तो फिर आप कैसे मुसलमान हैं यार। मोमिन तो आसान होता है। तो ये ईद के दिनों में भी कुछ लोग मुश्किल का बाइस बन रहे होते हैं, यानी किसी की खुशी को बर्बाद कर रहे होते हैं। मेरे मतलब का गोश्त नहीं आया, अब ये चल रहा होगा, देखो कैसे कंजूस हैं, दस्ती भेजनी थी तो रान भेजनी थी तो ये क्या भेज दिया, तो नहीं भेजना चाहिए था, अच्छा भेज दिया, अगर आ गया तो आप भी गरीब नहीं है भाई, क्यों इस छोटी सी बात पर खुशियों में रंग में भंग डाल रहे हैं। तो ये सिर्फ दामाद नहीं होते, ऐसे बहुत सारे लोग होते हैं, कोई सास होती है, कोई ससुर साहब होते हैं, कोई बेटा भी होता होगा, कोई बेटी। ये इसको इग्नोर करें और इससे निकल जाएं और लोगों की खुशियों में जो है ना वो ना डालें। माशाल्लाह बुजुर्गों का मदनी चैनल का ये प्रोग्राम जारी है और इस प्रोग्राम पे बहुत खूबसूरत हमने बातें करनी है। नाजरीन जो नए हमारे साथ जॉइन हुए होंगे, बुजुर्गों का जब ये मदनी चैनल का स्लॉट हमने शुरू किया था, एक बहुत खूबसूरत कलाम भी रिलीज किया गया था। उस कलाम के चंद अशार आपको सुनाते हैं, फिर हम आपके पास वापस आते हैं। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। चैनल मदनी चैनल, मदनी चैनल, मदनी चैनल, बुजुर्गों का भी आ गया मदनी चैनल, बुजुर्गों का भी आ गया मदनी चैनल। ये रब का करम और नबी की अता है, बुजुर्गों का भी आ गया मदनी चैनल। बचा दिल में शैतान के कोहराम सा है, बुजुर्गों का भी आ गया मदनी चैनल। बुजुर्ग इसको देखें, जवान इसको देखें, जो बच्चे भी देखें तो माँ इसको देखें। भलाई है इसमें, भला ही भला है, बुजुर्गों का भी आ गया मदनी चैनल। ये रब का करम और नबी की अता है, बुजुर्गों का भी आ गया मदनी चैनल। बचा दिल में शैतान के कोहराम सा है, बुजुर्गों का भी आ गया मदनी चैनल। तड़प दीद तैबा की होगी दोबाला, तेरा दिल कहेगा कि हज भी बजाला। नजारों में दुनिया के धोखा बड़ा है, बुजुर्गों
بزرگوں کا بھی آ گیا مدنی چینل. یہ رب کا کرم اور نبی کی عطا ہے, بزرگوں کا بھی آ گیا مدنی چینل. بچا دل میں شیطان کے کوہرام سا ہے, بزرگوں کا بھی آ گیا مدنی چینل. اے اسلامی بھائی, اے اسلامی بہنوں, خوشی کی خبر تم سبھی کو سنا دو. بزرگوں کا بھی مدنی چینل چلا ہے, بزرگوں کا بھی آ گیا مدنی چینل. یہ رب کا کرم اور نبی کی عطا ہے, بزرگوں کا بھی آ گیا مدنی چینل. بچا دل میں شیطان کے کوہرام سا ہے, بزرگوں کا بھی آ گیا مدنی چینل. گناہوں بھرا کوئی دیکھو نہ چینل, سزا سے گئے نہ پاؤ کہ واللہ ایک پل. جو توبہ کرے رب اسے بخشتا ہے, بزرگوں کا بھی آ گیا مدنی چینل. یہ رب کا کرم اور نبی کی عطا ہے, بزرگوں کا بھی آ گیا مدنی چینل. بچا دل میں شیطان کے کوہرام سا ہے, بزرگوں کا بھی آ گیا مدنی چینل. گناہوں کی بیماریاں دور ہوں گی, عبادت کی کمزوریاں دور ہوں گی. اسے دیکھنے میں بہت فائدہ ہے, بزرگوں کا بھی آ گیا مدنی چینل. یہ رب کا کرم اور نبی کی عطا ہے, بزرگوں کا بھی آ گیا مدنی چینل. بچا دل میں شیطان کے کوہرام سا ہے, بزرگوں کا بھی آ گیا مدنی چینل. یہ عشق محمد کا پلوائے گا جان, یہ خوف خدا کا دلائے گا انعام. ہمیشہ اسے آپ نے دیکھنا ہے, بزرگوں کا بھی آ گیا مدنی چینل. یہ رب کا کرم اور نبی کی عطا ہے, بزرگوں کا بھی آ گیا مدنی چینل. بچا دل میں شیطان کے کوہرام سا ہے, بزرگوں کا بھی آ گیا مدنی چینل. خدائے محمد کی اس پہ ہو رحمت, اسے دیکھنے کی جو دیتا ہے دعوت. رہے شاد و آباد میری دعا ہے, بزرگوں کا بھی آ گیا مدنی چینل. یہ رب کا کرم اور نبی کی عطا ہے, بزرگوں کا بھی آ گیا مدنی چینل. بچا دل میں شیطان کے کوہرام سا ہے, بزرگوں کا بھی آ گیا مدنی چینل. بڑھاپے میں جینے کے انداز کیا ہو اخلاق کیسے تو الفاظ کیا ہو, یہ سکھلائے گا کیا بھلا کیا برا ہے, بزرگوں کا بھی آ گیا مدنی چینل. یہ رب کا کرم اور نبی کی عطا ہے, بزرگوں کا بھی آ گیا مدنی چینل. بچا دل میں شیطان کے کوہرام سا ہے, بزرگوں کا بھی آ گیا مدنی. ماشاءاللہ ماشاءاللہ, بہت ہی خوبصورت بزرگوں کا مدنی چینل کا کلام آپ نے سنا. یکم محرم الحرام پچھلے سال بزرگوں کے مدنی چینل کا یوں سمجھیے کہ سٹارٹ ہوا, اور اب ایک سال کمپلیٹ ہونے کو ہے کچھ دنوں کے بعد. تو ماشاءاللہ بھائی صاحب کیا فرمائیں گے مزید آگے اس موضوع سے؟ نہیں, میں یہی جو بات آپ نے سٹارٹ لی تھی, تو ظاہر ہے ہمارے بزرگ اسلامی بھائی موجود ہیں, تو یہ کچھ اس میں جو بات ایسی بھی ہوتی ہے نا کہ حکیم صاحب نے جو بیان کیا ہے,
تو جانور کی خریداری کے حوالے سے بھی تو کوئی یادیں ہوں گی نا کہ کوئی جانور خریدا ہو اور ہوا ہو اس کا بھی کوئی واقعہ, اس بارے میں کیا فرماتے ہیں؟ اس میں جب شروع کے دور میں ہمارے والد صاحب تو ایک اکثر ایسا کرتے تھے کہ جو جانور پالتے تھے گھروں کے اندر فروخت کرنے کے لیے, ان سے سودا کر لیا کرتے تھے کہ بھئی بڑا ہو جائے تو میرا ہے. بات کر لیتے تھے, دوست تھے. پھر جب وہ عید کا دن آتا تو ان سے اس وقت میں 800 کا بھی جانور خریدا. اچھا, بڑا جانور؟ یہی نہیں, بکرا, اچھا بڑا جاندار بکرا, اچھی نسل کا. 1200 کا بھی, 1500 کا بھی, بڑے اچھے اچھے بکرے جو ہے خرید لیا کرتے تھے. اچھا, اس وقت لیاقت آباد میں بھی منڈی لگتی تھی, ایسا ہی ہے, اور جا کے خریدتے تھے وہاں. اور اچھا, والد صاحب کے ساتھ ہم نے جب بھی ہر سال گئے, جب ہوش سنبھالا تو مختلف چیزیں چیک کرتے تھے جانور کے. تو ایک چیز جو عموماً چیک کرتے تھے کہ جانور کی کیا چیز چیک کریں جان کے لیے, اچھی طاقت کے لیے, تو وہ انہوں نے ہمیں سکھائی کہ دونوں اگلی ٹانگوں کے درمیان میں جو سینہ کہلاتا ہے کہ یہ جگہ دیکھو, اگر یہ بھرا ہوا ہے, اچھا ہے, تو یہ جانور آپ کو انشاءاللہ طاقتور نظر آئے گا, طاقتور ملے گا انشاءاللہ تعالی. بکرا پیڑ میں بھی بکری لگتی ہے, ہاں وہاں بھی ہم گئے کئی بار. اب تو خیر کراچی سے بہت باہر ہو گئی ہے. جی جی. کچھ حسینی بھائی آپ بھی اپنے واقعات سنائیں نا, آپ نے تو امیر علیہ سنت کا ایک واقعہ مجھے یاد آ رہا ہے کہ ایک بار منڈی میں تشریف لے کر گئے. اچھا, وہ مولانا اور اپنے گیٹوں پہ تھے, میرے ساتھ اسلامی میں بھی ساتھ تھے. تو قیمت جہاں پر بھی پوچھ رہے تھے تو کوئی لفٹ نہیں کرا رہا تھا, کوئی صحیح طریقے سے قیمت نہیں بتا رہا تھا. ایک جانور بہت زیادہ فربا تھا, یعنی کہ گائے کی صورت میں, وہ آپ کو پسند آ گیا. اچھا, جب اس کی بات کرنے کے لیے آگے بڑھے تو انہوں نے منع کر دیا کہ نہیں تم کیا لوگے, تم اتنا مہنگا جانور ہے, اتنا مہنگا جانور ہے, تمہاری حیثیت ہی نہیں اتنے جانور خرید دے گی. تو امیر علیہ نے فرمایا کہ آپ قیمت تو بتاؤ کتنی قیمت ہے. انہوں نے جو قیمت بتائی, اور وہ جانور ذبح بھی کرنا تھا نبی پاک اسلام کے نام پر, صلی اللہ تعالی, تو جتنی وہ قیمت اس نے بتائی امیر علیہ نے اس پہ بڑھ کر وہ قیمت عطا فرمایا. اللہ اکبر, اللہ. اس طرح کا ذہن تو آپ دیتے بھی ہیں نا. یہ کل اتفاق سے اسی موضوع پہ مدنی مذاکرے میں بات ہوئی, تو میں وہ اندر ہی بیٹھا تھا, تو موقع نہیں تھا مجھے لائیو بیان کرنے کا. تو 95 میں جب ہم چل مدینہ کے قافلے میں تھے, حاجی کریم رضا بھی ساتھ تھے, تو ہم تقریباً 110 بکرے قربان کرنے تھے جو قافلے کے پورے. ہم 8 یا 9 اسلام بھائی تھے جو گئے تھے. اچھا, وہاں امیر علیہ سنت کی طرف سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے نام پر بھی ایک جانور قربان کرنا تھا. اچھا, وہاں جب مینا میں ہم گئے سلاٹر ہاؤس میں, تو ریوڑ تھا پورا, اور 200 ریال غالباً اس کے ریٹ تھے پورے, کہ کوئی بھی پسند کر لو وہ آپ 200 ریال میں. تو ہم نے سب سے پہلے تو اس پورے ریوڑ میں سب سے اچھا بکرا چوائس کیا. سبحان اللہ. اچھا, وہ حساب سے 200 ہی تھا, مگر حسینی بھائی تو امیر علیہ وسلم کی تاکید تھی, جو اسلامی وکیل بنائے تھے, کہ آپ نے زیادہ دینا ہے, جو مانگے اس سے زیادہ دینا ہے. تو اب اس سے کہا کہ کچھ زیادہ لے لو. اب وہ کہہ رہا ہے کہ یار یہ کون سی قوم آئی ہے کہ وہ 200 کروانے کے بجائے آخر اس کو 250 ریال دیے تھے. اور اس کی خوشی تھی کہ بھائی یہ کیسا قوم آئی. الحمدللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر جو قربان کیا تھا تو وہ زیادہ میں ہی کیا. اور ابھی میں آپ کو بلکہ یہ بتا دوں کہ اب بھی الحمدللہ امیر اہل سنت, یعنی دوسری ہے نا, آج الحمدللہ امیر اہل سنت کی طرف سے مدینہ منورہ میں بھی قربانی ہوئی ہے اور مکہ پاک میں بھی قربانی ہوئی ہے. اور آپ کی تاکید کی ہوتی ہے, اور مدینہ شریف میں برسہ برس سے آپ ایک جو ہے وہ جانور نبی پاک علیہ السلام کے نام پر قربان فرماتے ہیں, اور پھر مکہ پاک میں اپنی طرف سے تاکہ حاجیوں کے دل, لیکن اس میں بھی وہی احتیاط کہ بھائی یہاں بھی قربانی کے دن ہوں, وہاں بھی قربانی کے دن ہوں, اور وہ ساری چیز ہے. تو ماشاءاللہ یہ تو کیا بات ہے. یہاں ایک بات یہ بھی ہے کہ ہمیں سیکھنے کو ملا کہ ہمیں قربانی کے جانور خریدتے وقت یا ذبح کرتے وقت اپنی فکر ہوتی ہے کہ میری قربانی واجب بتاؤ, جو ہونا بھی چاہیے, مگر امیر کی سوچ اور دور اندیشی, محبت, پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے عشق جو ہے کس قدر عروج پر ہے کہ لینا بھی ہے تو سب سے فربا جانور, مہنگا جانور, جیسے آپ کی شان کے مطابق ہے ماشاءاللہ, بھی خرید کے بھی لے کر آتے. جس وقت وہ جانور خریدا گیا تھا, مجھے اچھی طریقے سے یاد ہے, جب وہ خریدا گیا تو جس نے بیچنا تھا وہ جانور, جب امیر علیہ نے پیسے اس کو دیے, رقم دی ہے, اس کی اپنی خوشی کی انتہا نہیں تھی کہ میری خرید جو ہے اس سے بھی کہیں زیادہ جو میرے کو بیچنا تو اس سے زیادہ مجھے امیر علیہ نے عطا فرما دیا. کیا بات. تو یہ حسینی بھائی نے جس جانور کا ذکر کیا, اس کا جب ذبح کا وقت آیا ہے وہ بھی ایک مثالی وقت تھا. اچھا جی ہاں, گلزار حبیب کے پیچھے ہی کتاب گھر تھا, تو وہاں جانور لا کے باندھا گیا اور اس کا ذبح کیا.
उस ज़िबा को देखकर मैं एक लफ्ज़ अमीर अहले सुन्नत के लिए अर्ज़ करता हूँ क्या बात कि मैंने अपनी ज़िंदगी में इनसे बेहतर कसाई ज़िबा करने वाला आदमी नहीं देखा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जिस वक्त उस बछिया को लिटाया गया है और ज़िबा के लिए, तो अमीर अहले सुन्नत ने वही सुन्नत के मुताबिक वही पाँव रखा, छुरी ली, 2.5 छुरी फेरी आपने और छुरी फेंक दी और खून नहीं निकला था उस वक्त तक। छुरी गिरी है और उसके बाद वो खून निकला है। इतनी स्पीड से इन्होंने छुरी फेरी है कि मैं हैरान हूँ कि आज तक मैंने ऐसा कसाई या ऐसा ज़िबा करने वाला फ़र्द नहीं देखा। और उसके बाद फिर अमीर अहले सुन्नत की एक अपनी कैफियत थी कि काश उनकी एक अपनी सोच। अमीर अहले सुन्नत का जिक्र हो रहा है तो कुर्बानी के हवाले से क्या प्यारी प्यारी सोच आप अता फरमाते हैं और दूसरों की खैर खाई का किस कदर जज्बा देते हैं। एक वीडियो क्लिप है, आइए वो देखते हैं। बहुत बड़े घरों में चौकीदार होते हैं, अच्छा माली होते हैं, ड्राइवर होते हैं और खानसामा इस तरह के जो बावर्ची वगैरह जो बावर्ची खाना संभालते वो होते हैं। अच्छा मासी होती हैं या काम करने वाले लोग होते हैं। 6-7 लोग अमूमन घर में होते हैं। इस तरह का स्टाफ होता है बड़े लोगों में। अब बड़े लोग भी अब मतलब ये भी लाखों लाख लोग हैं ना, जो जिनका मैं कह रहा हूँ लाखों लाख लोग हैं जिनके यहाँ कुर्बानियां हो रही होती हैं और जानवर अंदर अंदर कट जाता है। अगर ये इन्हीं को कह दें कि यार आप, क्योंकि ये उम्मन जिन इलाकों में रहते हैं ना उन इलाकों में को अमीर लोग नहीं रह रहे होते, कि यार इनके जरिए हो सकता है ये लिस्टें बना लें और इनको ही ड्यूटी दे दें कि यार ये जाओ और अपने इलाके में अपने महल्ले में बांट कर आ जाओ, यार हाथों हाथ बढ़ जाएगा। तो किसी पर तो इनको एतमाद करना पड़ेगा, या ये खुद कहीं जाएंगे या ये इनके ही मुलाजिम होते हैं और साल भर इनके साथ रह रहे होते हैं। जरा इनसे मालूमात भी ले लें यार कहाँ इलाके में रहते हो, कैसा है क्या। कोई कई इलाके जहाँ ये उम्र रह रहे होते हैं और बहुत मुख्तसर सी घर होते हैं इनके और बड़ा मतलब किराए के भी इनके मसाइल होते हैं। तो इस तरह भी क्या आपको लगता है कि गोश्त किसी हद तक सही जगह तकसीम हो जाए? बेशक वही कोई भी हिकमत अमली ऐसी इख्तियार करेगी जिससे गोश्त उसको पहुंचे जो गोश्त बेचारे को जिसको मिलता नहीं। हमारे पर गुजरी है ना यार कोई जमाना, हमारे यहाँ कुर्बानी होती थी, इंतजार ही करते रहते थे कि क्या खाएं। कुर्बानी वो चारों तरफ होता था। हम तो जिस इलाके में रहते थे गऊ गली में इतने बकरे कटते थे, लेकिन हमारे लिए कोई बोटी नहीं होती थी उनमें से। हम भी पड़ोसी थे इनके, कोई नहीं पूछता था। जनरल बात कर रहा हूँ मैं। अल्हम्दुलिल्लाह ये वक्त गुजर गया, मैं अपने रब से राजी हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। अब पूरे जानवर आ रहे हैं जी, अब पूरे जानवर मेरे पास आते हैं। आपको तो कितने जानवर आते हैं छोटे बड़े। बहरहाल इस बार कुछ कमी है, महंगाई ज्यादा है, लेकिन आपको पता है कि हम कितने जानवर ज़बा करते हैं। नहीं, आप एक बकरा हमारा ज़बा होता है जो गालिबन बारगाह रिसालत में नजर होता है, एक मेरा ज़बा होता है। हम 2-3 इसके अलावा तो आप बांट देते हो सारा पूरे जिंदा गायें। और कितने खुश होते होंगे जिनका पूरा हम सारे बांट रहे हैं। कितने खुश होते होंगे जिनके घर में जानवर पहुंचता होगा। भी इस बार तशवीश है यार क्योंकि एक बार जिसको दे दिया ना अब वो रजिस्टर हो गया और इन तक कह के पैगाम आते हैं, बच्चे याद कर रहे हैं, बच्चे रो रहे हैं कि पापा का जानवर नहीं आया भी। अब पापा इतना पार्टी तो नहीं है, जेब से दिला दे। पापा को इसका मदनी बेटा देगा तो पहुंचा देगा, भिजवा देगा, मंगवा देगा। लेकिन मुझे ज्यादा अब जहन में ठस गई ये बात कि यार जानवर के बदले इन लोगों को रकम दी जाए। ये रकम देंगे ना, पूरे जानवर की रकम विथ चारा विथ कटाई, चारा कटाई साथ हो, तो ये गरीब आदमी को अब कटाई भी इसलिए कि समझो खटाई में पड़ जाए आदमी, अब करेंगे क्या, इतनी मांगेंगे इस बार तो शायद। तो ये कि अब वो जानवर जो है इनको पैसे दे दिए जाए, सारी रकम एक अंदाज जैसे कि नॉर्मल जानवर इतने में आता है। अब ये बच्चों को लेकर जाए और मंडी जाए, बच्चे ये जानवरों की बहार है, हम बकरा लेंगे, ये लेंगे, समझे। तो बाबा ये लेना है, ये नहीं ये लेना है, ये यूं थोड़े करेंगे। फिर इनके खरीदेंगे तो ये इनके बच्चों की खुशी। फिर कोई मतलब इसकी पूंछ पकड़ेगा तो कोई सींग पकड़ेगा तो कोई बुच करेगा, कोई रस्सी खींचे रस्सी से चलाएगा, कोई चारा दिखाएगा। ये बच्चों की फौज जो बकरा इस शान से लाएगी, इनका सारा साल इनकी खुशियां जो है ना ये शायद खत्म नहीं होंगी माशाअल्लाह। मेरे तो ये खानसामा और ये आपके माली और ड्राइवर जो होते हैं ना, इनको पैसे देते हैं आप यार, मेहरबानी करें, अल्लाह ने आपको बहुत दिया, इनको रकम दे विद चारा विद कटाई कि आप वो 2-4 घंटे इनको रिलीफ दे दे यार, इजाजत दे दे कि जाओ बच्चों को ले जाओ और मवेशी मंडी के चक्कर लगाओ, बकरा खुद खरीदो।
اور گھر پہ اپنے کاٹو. اور یہ چیک کی ایسی دعائیں ملیں گی انشاءاللہ آپ کا بیڑا پار ہو جائے گا. آپ کو سمجھ نہیں پڑے گی میرے مال میں اتنی برکت کیسے ہوگی, لیکن یہ ہو سکتا ہے اس کا دل خوش کرنے, لیکن احسان جتائے نہیں, سنائے نہیں, کسی کو پکڑ پکڑ کے بتائے نہیں, ڈھول نہیں پہنے گلے میں, خلوص کے ساتھ, ریا کے ساتھ نہیں, اللہ کی رضا کے لیے آپ دیں. آپ کا بیڑا پار نہ ہو تو انشاءاللہ مزہ آنا ہے تو پیسے واپس میں ہوں نا. کمال کی سوچ ہے ماشاءاللہ, اور وہ گہری باتیں اور وہ جس کو کہتے ہیں پریکٹیکلی خوشی داخل کرنے کے انداز امیر اہل سنت سے سیکھنے کو ملتے ہیں. اللہ کرے ہم یہ کرنے والے بن جائیں. اور یہ جو باتیں آپ نے فرمائی ہیں نا کہ بھائی رجسٹرڈ ہو جاتا ہے گھر میں, یعنی کہ بعض گھرانوں کو میں جانتا ہوں کہ جہاں یہ جانور جاتے ہیں, یعنی ان کے پورے خاندان میں اگرچہ ان گھروں میں بڑے بڑے جانور بھی ہوتے ہوں گے, مگر امیر علیہ سنت کی طرف سے آئے ہوئے بکرے کی ایک بوٹی بھی چاہیے, طلب ہوتی ہے کہ بھائی کچھ نہ کچھ حصہ میں ضرور ملے. الحمدللہ. اور پھر اس میں جو دلجوئی والے انداز, اور پھر اس میں آپ نے بھی ایک پروگرام میں کچھ اس طرح کا تذکرہ کیا تھا, تو الحمدللہ اس کا بھی کافی شعور ملا ہے الحمدللہ, اور لوگوں نے اس طرف توجہ دی ہے کہ یار یہ بھی ایک ذریعہ ہے, ایک تو گوشت دینے کا, پھر پورے جانور بھی کاٹ کے دینے کا, اور اب یہ جو ٹرینڈ چلا ہے کہ جناب آپ جو ہے نا وہ یہ انداز اختیار کریں کہ رقم ہی دے دیں, خود ہی خریدیں. ماشاءاللہ, مرحبا. کیا بات ہے. اچھا, یہ جو باتیں ہو رہی ہیں جانور کا, تو کچھ آپ لوگوں کیا کچھ ایسا بھی ہے کہ کوئی جانور پلے ہوں گھروں میں؟ جی الحمدللہ, ہمارے یہاں جو ہے ہم نے بچپن میں دیکھا کہ 2 بھینسیں یہیں کراچی میں ہی, اچھا, محمود آباد میں رہائش تھی ہماری, تو والد صاحب نے 2 بھینسیں رکھی ہوئی تھی, ساتھ میں بکری تھی, تو بکری جو بچے دیتی تھی تو پھر قربانی کے دنوں میں جو ہے اسی کے بکرے جو ہے وہ ذبح کیے جاتے تھے. تو اس طرح بھینسیں بکریاں پلتے ہوئے ہم نے بھی دیکھا. اچھا عبداللہ, یہ بھی ایک ٹرینڈ رہا ہے کہ بھائی یہ پورا سال جو ہے نا باقاعدہ جانور پلتے تھے. جی حاجی غلام رسول بھائی کے جو بھائی حاجی اسحاق صاحب ہیں, ان کا تو باقاعدہ چھت پہ باقاعدہ وہ لگا ہوتا تھا کہ وہ ہر سال جو ہے 2 دمبے جو ہے وہ باقاعدہ تیار کرتے تھے امیر پورا سال کے لیے بھی. اچھا, وہ قربانی کتنی کمال کی ہوتی ہوگی کہ اب اس جانور سے انسیت کتنی ہو گئی. اب یہ 10 دن میں بچے رونے لگ جاتے, تو جو 1 سال تک جس جانور کو پالا ہے یا 2 سال پالا اور اب اس کو ذبح کرنے جا رہے, تو خیر یہ قربانی نام بھی اسی چیز کا ہے نا کہ آپ کو فیل بھی ہو. یعنی مجھے ایک جملہ میں نے کہیں سنا تھا, پتہ نہیں اس کی وہ خیر شرعی کوئی قباحت تو نہیں ہے, لیکن جملہ مجھے بڑا اچھا لگا کہ صدقہ اتنا دو کہ محسوس بھی تو ہو. مطلب تمہیں درد ہو, مطلب درد ہوا تو سمجھو تم نے کچھ کیا ہے, پھر اس کے بعد بے شک درد کا علاج کر لو کہ آئندہ درد نہ ہو. یعنی ہم مثال کے طور پہ کروڑ پتی آدمی ہیں, اس نے 50 روپے دے دیے تو اس کو کیا فرق پڑے گا. یعنی اتنا اللہ کی راہ میں خرچ کرو کہ فیل ہونے لگے کہ یار بہت ہو گیا ہے, تو اب سمجھ لو تم نے کچھ کیا تمہاری حیثیت کے مطابق. تو اب جانور بھی جب کٹے تو فیل تو ہو کہ یار یہ ہمارے گھر کی کوئی چیز چلی گئی ہے. سب سے اچھی چیز اللہ کی راہ, سب سے اچھی چیز ہے لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون. تم ہرگز بھلائی کو نہیں پہنچ سکتے جب تک اپنی پیاری چیز اللہ کی راہ میں خرچ نہ کرو. تو یہ بعض اوقات کچھ لوگ بہت تھوڑا سا کر کے سمجھ رہے ہوتے ہیں بہت کچھ کر لیا. بھائی آپ کو اللہ نے جتنا نوازا اس کے مقابلے میں تو کچھ بھی نہیں ہے. پھر اس میں آپ کا واقعی خرچ ایسا ہونا چاہیے کہ تھوڑا سا لگے کہ کہتے نا دل سے نکال کر تو دینا ہے. ہاں, دل سے نکلنا چاہیے. عبداللہ بھائی اس میں ایسے ہی ہوتا ہے کہ جو لوگ گھر میں پالتے تھے نا, ہمارے محلے میں ہمارے رشتہ دار بھی تھے وہ, اور وہ پالتے تھے جانور. اچھا, جب وہ جانور کی کٹائی کا وقت آتا تھا نا, تو ہم نے دیکھا کہ پوری فیملی روتی تھی. پوری فیملی رو رہی ہے. یہاں تک کہ جنہوں نے پالا ہے وہ تو گھر سے ہی باہر نکل جاتے تھے. دیکھا نہیں جاتا. اچھا, یہ بلا تمثیل سمجھانے کے لیے کہ دیکھیں وہ قربانی کیا ہوئی تھی کہ اپنا لخت جگر قربان کیا تھا حضرت اسماعیل نے, حضرت ابراہیم نے. تو کم از کم قربانی میں اتنی تو اٹیچمنٹ ہو کہ یار فیل تو ہو. خیر وہ ہمارا بچہ نہیں ہے, اور یہ بھی میں سمجھتا ہوں ہمیں شکر ادا کرنا چاہیے کہ اگر آج کے دور میں ہمیں کہہ دیا جاتا کہ کوئی اپنی زندگی میں ایک بچہ ساری قربان کریں تو کیا حال ہوتا. ہمیں تو جانور قربان کرنا ہے. اچھا, وہ بھی امیر نے کرنا ہے, غریب پر تو ہے ہی نہیں. جو صاحب نصاب ہے اس نے کرنا ہے, اور کرنے کے بعد گوشت بھی خود کھا لیں. تو بہرحال جو اپنے رشتہ داروں کو بانٹیں. تو یہ کتنی آسانی ہے قربانی میں. تو قربانی دل و جان سے, خوش دلی سے اور اچھے طریقے سے کرنی چاہیے. اور پھر یہ جو قربانی ہم نے کر لی, اب جو گوشت کی تقسیم ہوتی ہے نا, تو یہ بھی مطلب ایک رشتہ داروں کا ایک خیال, اور یوں سمجھے کہ پورے سال کا جو تعلق ریویو ہوتا ہے, مطلب ریویژن ہوتا ہے ہر ایک سے. جو ایک ہوتا ہے نا اٹیچمنٹ, کہ گھر میں بھی گئے فلاں جگہ جانا ہے, فلاں جگہ جانا ہے, پوری لسٹیں نکلتی ہیں. اب بھائی وہ ٹرانسپورٹ کا مسئلہ ہے, تو اب آج کل کے ینگسٹرز کا تھوڑا اس معاملے میں بھی ایک وہ اتنا جذبہ نہیں ہوتا ہے نا. لیکن وہ اگر دادی اور نانی اور یہ سب زندہ ہیں
तो उनकी तो पूरी लिस्टें होती है कि नहीं इसका भी शोपर बनाओ, इसका भी शोपर बनाओ। माँ उनके घर पे हो रही है क्या? नहीं, हमारे घर से जाता है। नहीं चाहिए। क्या बात। वालदा बाकायदा बैठ जाती थी हमारी वालदा, जब जानवर ज़बा होता था तो फरमाते थे कि ये फुला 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 ये इनके घर पे भेजना, ये इनके, यानी कि वो दिमाग उनका पहले से तैयार होता था किस किस के घर पे भेजना है। ऐसा औकात तो पहले थाल होती है ना, थाल के अंदर ढेरियां लगाई, दूसरे थाल ढका और जाओ महल्ले में देकर आ जाओ। ये बचपन आज भी होता है इस तरह, आज भी अल्हम्दुलिल्लाह तकसीम कारी हो रही है। लोग जो ज़िबा करते हैं अपने रिश्तेदारों को भिजवा रहे हैं, दोस्तों को भिजवा रहे हैं, थैलियां भर के भिजवा रहे हैं। इस्लामी त्यौहार की बरकत से जैसे हाजी अमीन ने फरमाया रिश्तेदारी रिवाइव हो रही है, ताल्लुकात बहाल होने का एक मौका मिलता है। वो तो थोड़ी सी दूरियां हो जाती हैं, लेकिन हमें इसको उसी अंदाज से सेलिब्रेट भी करना चाहिए। अब आहिस्ते आहिस्ते इसको भी अब मिनिमाइज किया जा रहा है, तो ये नहीं होना चाहिए। इस बहाने कुछ ना कुछ मोहब्बतें बढ़ती हैं। इसमें यूं लिया जाता है कि यार उसके यहाँ जानवर कटा हुआ है तो उसके यहाँ क्या जरूरत है, लेकिन असल में वही जो अपनाइयत नहीं होती, असल तो अपनाई मोहब्बत जा रही है। अब तो मैं आप जो बात कर रहे हैं ना, अल्हम्दुलिल्लाह मेरी वालदा हयात है, तो आज जब वो हमारे यहाँ कुर्बानी, क्योंकि कल सारे बच्चे सिवा कुर्बानी में लगे हुए थे, तो हमारे यहाँ आज हुई है, तो आज गोश्त आया, तो हालांकि वालदा की एज है ज्यादा, लेकिन मैंने देखा कि भाई वो बिल्कुल गोश्त आया तो वही जैसे आज करे ना, सारी डिटेल और सारा लेके तो सबकी थैलियां बनाएंगे, भाई ये जाएगा, ये यहाँ जाना है, यहाँ जाना है। अब जाहिर है तकसीम करना भी पूरा काम है, मगर ये जो चीजें हैं, तो क्या ख्याल है इसमें कि ये जो मोहब्बतों का रिश्तेदारियों में ये जो अंसर होता है, इसका भी बड़ा मकाम तो उनमें भी आपने कहा ना कि भाई उसके वहाँ कुर्बानी हो रही नहीं है। मैंने कल का ही वाकया है, मैं अपनी वालदा के से मुलाकात के लिए जब पहुंचा तो रिश्तेदार आए हुए थे, तो घर वालों ने कहा कि भाई आप अपना गोश्त का हिस्सा भी ले जाएं। तो उन्होंने कहा आपने भी गाय काटी, हमने भी गाय काटी है, अगर कुछ और होता तो फिर ले भी जाता। यानी ये अंदाज है। हाँ, बस मोहब्बत का असल बात होता है कि भाई गोश्त की जरूरत नहीं होती नॉर्मली रिश्तेदारों में, लेकिन एक मोहब्बत भी है, एक प्यार जाता है, याद रखा हमें, ये असल चीज, असल ये। और ये चीजें रिश्तों को मजबूत भी करती हैं, ये जो अपनाइयत है। क्या ख्याल है करीम रजा? हमारे यहाँ जो मैंने देखा ना, पहले तो यही ज़हन था कि भाई हमने आपके यहाँ भेजा, आपने हमारे घर भेज दिया। अच्छा, मैंने ये चेंज अब देखा है, कई सालों से देख रहा हूँ। अब हमारे यहाँ तरकीब ये होती है कि जो हम बहन भाई आपस में, सबको पता है कुर्बानी कर रहे हैं, फलां रिश्तेदार भी कुर्बानी कर रहे हैं, तो हम आपस में राब्ता होता है, भाई आप कुर्बानी कर रहे हैं, हमारे घर नहीं भेजना, हम आपके नहीं। जिनकी नहीं है ना कुर्बानी, वहाँ भेज दें। वहाँ अमीर अहले सुन्नत ने ये सोच दी है, जैसे कि आप इस दफ़ा नहीं सोच दिए। पहले ये था कि आप जानवर भेज दें, आप फरमाए नहीं, अब ज़हन ये है कि पैसे भेजें, ताकि वो फैमिली खुद जाए, बकरा खरीदे, जानवर खरीदे, पूरी फैमिली जाए, खरीद के लाएं, चारे का खर्चा भी दें और कटाई के पैसे भी दें। तो एक नया एक ऑप्शन दे दिया कि नहीं, इसमें सवाब ज्यादा होगा, इसमें खुशी भी ज्यादा होगी। एक और भी अमीर सुन्नत ने माशाल्लाह तरबियत फरमाई थी पिछले दिनों के, एक तो हर बंदा तो जानवर नहीं दे सकता ना, तो भाई आप घर में भी कुर्बानी करनी है, एक बड़ा जानवर है, कुछ गोश्त खुद रखना है, तो आपने फरमाया कि ये जो आप जानवर में से आप एक तिहाई हिस्सा बांट रहे हैं या आधा बांट रहे हैं, तो ये बांटने में भी जो है ना, जो लेने आया है उनकी बजाय जो नहीं निकलते घर से, देखिए सफेद पोश आदमी थैली लेकर किसी के घर गोश्त लेने नहीं जाएगा। अब हमारे यहाँ हुआ क्या है कि कराची में बिल्कुल अगर हम बात करें तो हमारी एक एक बिल्डिंग पूरा मोहल्ला है। यानी अगर हमें जो पंजाब में इस वक्त सुन रहे होंगे या कराची पाकिस्तान के दीगर शहरों में सुन रहे होंगे, आपके पूरे मोहल्ले में उतने अफराद नहीं होते जितने हमारी एक बिल्डिंग में होते हैं, ठीक है। अच्छा, एक ही बिल्डिंग में 100 जानवर कट रहे हैं, 100 जानवर का गोश्त लेने वाले कितने लोग आ जाएंगे? अच्छा, वही 25-50 लोग घूम के आ रहे होते हैं और वो शायद वही थैले भर रहे होते हैं। अच्छा, जिनके पास ये ताकत भी है या जिनको अब टेक्निक भी पता है कि इसका इतने बजे कटेगा, इसका इतने बजे कटेगा, एक थैली रख के आ जाओ, बच्चा अलग ले आओ, बहन अलग ले आओ, भाई अलग ले आओ, तो वो अलग अलग पूरा एक ही खानदान जो है ना पूरी बिल्डिंग से पता नहीं कितना मन गोश्त ले जाता होगा। हालांकि अगर प्लान किया जाए तो गौर सिर्फ कर लें, जैसे निगरानी शुरा ने भी थोड़ी देर पहले क्लिप में कहा कि पहले तो अपने मुलाजिमीन को देखें ना, कि भाई आपके पास जो लोग काम कर रहे हैं उनके घर पे कुर्बानी नहीं हो रही, वो मुंह से नहीं मांगेंगे। एक तो ये कल्चर खत्म करें कि आप लोगों को जो ये कहते हैं ना कि कोई चीज चाहिए हो तो बता देना है, कोई मसला हो तो बता देना। और भाई ये क्यों, वो कौन बताएगा? यानी आप थोड़ी देर के लिए अपने बारे में सोच लें कि अल्लाह ना करे कभी आप पर कोई मुश्किल वक्त आए तो आप किसी को कहोगे कि मुझे जरूरत है। यार ऐसे हालात हैं, 50,000 रुपए के करीब जिसकी भी इनकम है, उससे कम 50,000 उससे कम इनकम वाला हर वक्त जरूरतमंद है। आप क्यों पूछते हो आपको जरूरत है कि नहीं? आप उसको गोश्त भिजवा दे वो रख लेगा, आप उसको ईदी के पैसे भिजवा दे वो रख लेगा, आप ज़कात ना देना, ज़कात के लिए तहकीक की जरूरत है ना। जो नफली सदकात हैं, नफली तोहफे हैं, वो वैसे ही दे दिया करें। तो इस तरह अमीर अलैहि सल्लम ने फरमाया कि भाई थोड़ी सी मेहनत कर लें, गोश्त की थैलियां बनाकर ऐसे गरीब इलाके में चले जाएं, अपने ऐसे गौर करेंगे तो बहुत सारे लोग याद आ जाएंगे। असल में जान छुड़ानी होती है, मेरे हिस्से का गोश्त दे दो। अब जो आए ना कसाब को ही कह देते, मुझे तो बांट देना, अब पता लगा वही थैले भर के ले गया सारे।
تو یہ بھی ہمیں خیال کرنا چاہیے کہ اگر زیادہ ثواب کمانا ہے تو پھر تھوڑی سی کوشش کر کے تلاش کر کے آپ سوچیں جس کے گھر میں آج گوشت نہیں پکا اور وہ انتظار میں, امیر نے خود جملہ فرمایا اپنا کہ ہمارے لیے ایک بوٹی نہیں آتی تھی, کیونکہ مانگنے نہیں جاتے تھے نا. اور ایسے لاکھوں لوگ ہوں گے جو کسی سے سوال بھی نہیں کر رہے ہوں گے اور انتظار بھی کر رہے ہوں گے. تو اگر آپ کسی کے پاس بھجوا دیں تو کیسی خوشی ہوگی ماشاءاللہ. ایسا بلڈنگ کے اندر بھی جیسے ہماری جہاں رہائش ہوتی ہے, ایک تو ہے کہ سارے بلڈنگ میں بھی قربانی کرنے والی کوئی حیثیت نہیں ہوتی. جی جی ایسا ہی ہے, بلڈنگ میں بھی لوگ ہوتے ہیں. ہماری اپنی بلڈنگ میں ایسے ہوتے ہیں کہ جہاں قربانی نہیں ہوتی, ایسا ہی ہے. اچھا پھر وہ مانگتے بھی نہیں. ہاں ہم سمجھتے مانگ نہیں رہے تو دیں گے میری ہم. تو ہمیں یہ چاہیے کہ ہم اپنی بلڈنگ میں تلاش کریں, ایسے اگر یا چوکی دار سے پوچھ لیں ایسا ہی ہے کہ بھئی کس کس کے جانور ہے, کس کا نہیں ہے جو قربانی نہیں کرے. جہاں ہمارے گھر میں قربانی ہو رہی ہے بغیر اپنے بچوں کو شوپر بھر کے دے دیں اور ان کے گھر میں جا کے. بہت اچھا ہے, بہت اچھا ہے. اچھا یہاں پر میں چونکہ آپ قربانی کی یادیں ہیں تو میں چاہا تھا کہ آج تھوڑا شیئرنگ ہوگی کہ منڈی گئے تو کوئی منڈی میں کوئی ایسا. اس ٹاپک کو آگے چلتے ہیں. ابھی انشاءاللہ جو بتایا جا رہا ہے کہ مدنی چینل کا ایک بزرگی ہیں اور ایک بڑا مشہور کریکٹر ہے. ویسے تو وہ ہمارے سلسلے کے کریکٹر ہیں لیکن ہیں تو وہ ظاہر بزرگی ہیں. تو کیا ہے بھائی بتائیے. کسے نال وفا نہیں کیتی دنیا پہ اعتباری, کسے نال وفا نہیں کیتی. یہ کلام جو ہے یہ تو چلتا تو ہمارے ایک بہت پیارا کریکٹر ہے مدنی چینل کا, ان کے کچھ کلپس دکھائیں گے کیا انشاءاللہ. دن بھی ہیں اللہ خوش رکھے سارے نو. آج میں پہلی باری اتنے باپے دیکھے دل خوش ہو گئی. سبحان اللہ. بچے عید ملتے ہیں نا, وہ کیا کہتے ہیں اس کو, منقع معان کا ماشاءاللہ. یہ غلام شبیر بھائی ہیں ہمارے جو بابا شکر دین کے انداز میں آتے ہیں. آج اپنے پراپر حلیے میں آئے ماشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسے ماشاءاللہ بہت بہت عید مبارک ہو. ماشاءاللہ مدنی چینل کے بہت سارے ناظرین آپ کو اصلی روپ میں دیکھنا چاہتے ہیں. ہمارے یہ غلام شبیر بھائی جو ہمارے ساتھ ہیں ماشاءاللہ, اور اللہ ان کو جزائے خیر دے. آپ تشریف لائے. کیسا گزری آپ کی عید ماشاءاللہ. الحمدللہ ماشاءاللہ. آپ تو بزرگوں کا مدنی چینل بھی آ گیا, ذہنی آزمائش میں پھر بھی آئیں گے نا انشاءاللہ. انشاءاللہ آپ کی ضرورت رہے گی. شفقت فرماتے رہیں گے ماشاءاللہ. آپ کے ساتھ ہیں انشاءاللہ. کچھ باتیں غلام شبیر بھائی سے بھی ہوگی اور آپ بھی کال کر سکتے ہیں جو ہمارے ناظرین ہیں. کچھ دیر مزید ہمارا یہ سلسلہ چلے گا. پہ ظاہر اذان اثر بھی ہے اور نماز کا بھی سلسلہ ہوگا. تو اوور ٹو آپ سب کے انشاءاللہ. اللہ آپ کو اور برکت دے. مجھے اجازت دیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جزاک اللہ خیرہ. ماشاءاللہ آج ہمارے عبدالحبیب بھائی نے بھی ہمارے اس پروگرام کو وقت دیا, نوازا. اور میں بات کر رہا تھا کہ جو ہمارے قربانی کا جانور خریدنے گئے, منڈی گئے, اور ظاہر ذبح کرتے وقت بھی کچھ مسائل ہوتے ہیں. اور اسی طرح جب وہ اب تو خیر ڈسپلن بھی قائم ہو گیا ہے اور باقاعدہ کیٹل فارم والے جو اپنا جو کیٹل لگاتے ہیں وہ بھی بڑا ایک سموتھ ہوتا ہے. تو پرانے دور کی جب باتیں ہو رہی تھی, مجھے لکھا ہوا ملا تھا, تو مجھے کچھ منڈی کا جو ہے نا وہ تصور بھی جمع تھا. جب وہ ادھر ادھر سے ایک جانور سامنے آ گیا تو ایک کو یوں ٹاپ کے گئے تو پھر اس میں کبھی کبھی لات لگ جاتی تھی, کبھی کبھی وہ لات کسی بھی جانور کی. تو یہ بھی ایک وقت گزرتا ہے کہ منڈی میں جب جاتے ہیں تو اس طرح کا بھی ایک واسطہ پڑتا ہے. کیا خیال ہے عتیق بھائی؟ جی جی بالکل. منڈی گیا اور لات نہ کھائی ہو کبھی کسی نے, اچھا یہ بھی بہت مشکل کام ہوتا ہے. یعنی نصیب ہوتا ہے کہ بچ کے آ جائے واپس. ہر کوئی لات کھا لے ضروری نہیں ہے. لائف پوری لائف کی بات ہر سال یہ آزمائشیں رہتی ہیں. بھائی بھاگتے ہوئے دیکھتے ہیں ہم لوگ نا, جب وہ اس انداز کی منڈی جو ہوتی ہے, وہ جو ٹکڑا ہوتا ہے منڈی کا اس طرح کا جس کا کیٹیگریز نہیں بنی ہوئی ہو نا, اور جہاں جو آتا ہے جس کی مرضی ہے کھڑا ہوا ہے, تو وہاں ہم نے ایسا ضرور دیکھا کہ وہ جہاں سے جانور کہیں اور ہلا ہے تو یہاں سب ہل گئے کہ بھائی ایسا نہیں کہ ادھر ہی آ جائے. پورا منظر جو ہے نا وہ ایک منٹ میں بدل جاتا ہے. احتیاط کی ضرورت ہے. تو منڈی میں جاتے ہوئے ایک تو بچے لے کر جاتے ہیں لوگ, اور خواتین کا ایک رجحان بڑھتا چلا جا رہا ہے. یہ بھی نہیں ہونا چاہیے. خدا نہ خاصا کوئی جانور بدک جاتا ہے تو اللہ نہ کرے کوئی تکلیف پہنچ جائے. اور دوسری بات ہے کہ ذبح کرنے والوں کو دیکھنا ہے کہ ذبح کرنے والا جب استفاق اس سے ٹانگیں باندھ رہا ہوتا ہے اس وقت جو اس کے اوپر بڑی آزمائش ہوتی ہے. تو وہ جانور جو لات مار دیتا ہے اس کو بندے کو, یا پھر پتہ چلا کہ جانور اسی بندے کے اوپر آگے گر گیا. اس میں یہ تو غیر تجربے کار ہوتے ہیں جو اس طرح کرتے ہیں. جو تجربے کار ہوتا ہے وہ تو ایک مہارت ہوتی ہے ان کو اپنا. ایک جو ہیوی جانور ہوتے ہیں, نارمل جانور جو گراتے ہیں, جو تجربے کار ہوگا وہ مہارت کے ساتھ کرتے ہیں. جو آج کے لوگ جانور تو بھاگ رہے
मुश्किल होता है ऐसा हालात में, शहरी जिंदगी मुश्किल होता है, यूं सारा मामला चल रहा होता है उनका। वो सारे आ जाते हैं। असल में यहाँ थोड़ी सी वो चीज़ आ जाती है ना कि कहीं जानवर बड़ा है और तजर्बेकार होने के बावजूद भी जो है वो उसको कवर नहीं कर पाता, क्योंकि शोर इतना हो रहा होता है। क्योंकि आज बदकिस्मती से एक चीज़ बड़ी अजीब शुरू हो गई है कि जहाँ जानवर को कुर्बान करने के लिए खड़ा किया और वहाँ इर्द गिर्द इतने बच्चे और इतने लोग जमा हो जाते हैं, फिर शोर करते हैं, जिससे जानवर यकीनन एक अजीब महसूस करता है और भिदकता है वो। और हमारे इलाके में ऐसा कल एक असल में मौसमी कसाई बहुत ज़्यादा होते हैं ना, प्रैक्टिकल कम होते हैं। तो एक कसाई आए थे, कसाब आए थे जानवर काटने के लिए, अपने इस्लामी भाई का हमारे ना। तो उन्होंने कल कुर्बानी करनी थी और उनसे खाल उठानी थी। तो उनसे जब राब्ता हुआ था कि यार आज तो कुर्बानी नहीं हो सकी, क्यों कुर्बानी क्यों नहीं की? का जी कसाब जो आया था ना वो तजर्बेकार नहीं था, तो बांधते हुए उसने थोड़ी सी बेहतियाती की और बैल ने फ्लैंक किक लगाई एक, और इतनी जानदार थी कि वो बेचारा जख्मी हो गया। फिर भी बज़िद था कि मैं ज़िबा करूँगा, तो कह रहा है मैंने माजरत की कि नहीं यार अभी आपकी पोजीशन लग नहीं रही कि आप ज़िबा कर सकते। ये सही बात है, तजर्बा अगर ना हो ना, जैसे वो ऐसे मसाइल के गर्दन कटी और जानवर उठ के भागा उस पे, यानी ऐसे भी मंजर देखे याद आता है कि गर्दन कटी हुई है, उसका खून निकल रहा है और वो चूंकि कंट्रोल से बाहर हो गया और फिर वो निकला तो फिर वो बाकायदा मतलब उसने कई जगह दूर जाकर वो गिरा, जब उसका कुछ ब्लड निकला है फिर उसकी कुछ वो नकाहत हुई और वो वहाँ गिरा है, वरना वो उनके हाथों से निकल गया था। और इसी तरह जैसे होता है ना मंडी में जाने का, तो मैंने कहीं पढ़ा था कि वो एक था शख्स जो इधर उधर घूमता रहता था, तो एक दफ़ा वो किसी सहरा से गुजर रहा था, तो एक कुत्ते ने उसको काट लिया। अब कुत्ते ने जब काटा तो ज़ाहिर है वो तकलीफ में था, तो घर पर आकर वो बड़ी तकलीफ रात को हुई, तो आवाज़ें निकल रही थी, शोर कर रहा था, उसका छोटा सा बच्चा था। तो उसने कहा बाबा आपको क्या हुआ? तो कहा कि बेटा मुझे कुत्ते ने काट लिया। तो कहा बाबा उसके दांत थे? हाँ जब भी तो काटा उसने। उसने कहा बाबा आपके भी तो दांत है, आपने उसको क्यों नहीं काटा? तो एकदम से वो हंस पड़ा ना। तो मैं जब ये वाकया पढ़ा ना तो मुझे वो लोग याद आते हैं कि अगर गाय ने लात मारी तो वो गाय को लात मारते हैं। ये भी एक मंजर अगर आप कभी तस्वुर करें तो आपको ऐसे मिलेंगे कि गाय ने जरा सींग लगाया तो अंदर रख के गाय को मारना शुरू कर दिया। और भाई ये जानवर है यार, तो इंसान है यार। अच्छा ऐसे मंजर शायद आपको याद होंगे कि मतलब इस तरह के जब मामला होते हैं तो वो आपे से बाहर हो गए हाजी साहब, और हाजी साहब ने उस जानवर को कूटना शुरू किया, याद आ रहा है? जी बिल्कुल हाजी साहब आप सही फरमा रहे हैं, लेकिन बाज़ औक़ात मंडी में जो है ना इस तरह के वाक़यात अक्सर होते भी होंगे, लेकिन बाज़ औक़ात मंडी में नहीं होते। वहाँ तो बड़ा जो है वो शराफत के साथ यूं कहें कि वो गायें आ जाती है। एक मेरे साथ इत्तफाक हुआ कई साल पहले कि एक हमने बच्चियाँ ली, वो वहाँ तो बड़ी आसानी के साथ वो हमारे साथ सफ़र करके आ गई, लेकिन जैसे ही वो गली में पहुंची घर के पास उसको उतारने की कोशिश की तो उसने जो है ना अपना दिखाया कि भाई मेरे को हाथ तो लगाओ। तो फिर ये कि मोहल्ले के कुछ लड़कों ने जो है वो उसको बड़ी मुश्किल से काबू किया और फिर हमने एक पोल से उसको बांधा। तो आप यकीन करें कि वो उसी जगह वो बंधी रही 2 दिन, और ना उसने पानी पिया ना खाना खाया, मतलब जो याद पड़ता है। और फिर उधर ही हमने उसको नीचे करके और जो है वहां से ज़िबा किया। तो बाज़ औक़ात मंडी से तो आसानी से आ जाता है जानवर, लेकिन वो आने के बाद जो फिर बताता है कि जी मुझे कहाँ से और कहाँ लेके आ गए हो, तो मैं बताता हूँ कि जी मैं क्या हूँ। तो फिर वो उसने इस तरीके से इस तरह का जो है ना तजर्बा सामने आया। तो उसको जिस पोल से बांधा ये सब, तो वो बस उधर ही बंधी रही 2 दिन, और हमें रखवाली की भी ज़रूरत नहीं पड़ी, हम मज़े से सोते रहे, वो किसी को करीब ही आने देती थी। तो फिर उसको वहीं ज़िबा किया। नहीं ये तो शायद सबके, मुझे इनकी बातों से मुझे एक जानवर याद आ रहा है, वो मतलब भाग गया। अब वो जिनका था तो वो गाड़ी में उसके पीछे भागे। अच्छा उसको किसी तरह ना उसके गले में रस्सी तो बंधी थी, लेकिन गले तुड़वा के भागी थी। अच्छा उसने क्या किया कि वो गली रस्सी लेकर उसने अपने गाड़ी का दरवाजा खोला और दरवाजे में लपेट के उसने दरवाजा बंद कर दिया। अच्छा अब उसने ये समझा कि शायद ये, आप यकीन माने उसकी पूरी गाड़ी की बॉडी हिला दी उसने। अच्छा वो तो जानवर है यार, है
اس کی باڈی پوری ہل گئی اس کی گاڑی کی, یعنی وہ جتنے کا جانور پڑا ہوگا اس سے زیادہ تو اس کی گاڑی کا گھٹا ہو گیا. یہ واقعہ کل ہمارے ساتھ ہوا ہے, ہو گیا کل لائیو, یعنی پہلا دن تھا نا عید کا, پاکستان میں تو کل پہلا ہی دن تھا عید کا. اچھی خاصے جانور جس کو ہم کہتے ہیں شریف جانور بچے کھلا رہے ہیں, جب اس کو قربان کرنے کا وقت آیا تو وہ ہر چند کوشش کی کہ اس کو ہمارے گھر سے مطلب روڈ کی طرف لے آیا جائے. بھائی صاحب 2 پاؤں باندھنے پڑے اور اس کو 4 لوگوں نے پکڑا ہوا ہے. حالانکہ کوئی بہت بڑا جانور نہیں تھا, لیکن سمجھو کہ حالت خراب. پھر اتفاق کی بات جو رسی ہوتی ہے نا, اس نے ایسا جھٹکا دیا اور رسی ٹوٹ گئی اور وہ بھاگ رہے. بچے وہ سب کو کنٹرول کیا اور بہت مشکل باہر لے گئے. جانور تو اس طرح کے مطلب ہو ہی جاتا ہے کہ کبھی ایسا معاملہ آ جاتا ہے کہ آدمی پریشان بھی ہو جاتا ہے. اور یہ اللہ پاک کی اس کو بھی نعمت قرار دیا گیا کہ اللہ پاک نے ان جانوروں کو ہمارے قابو میں دیا. نہ یہی بات ہے کہ ایک چھوٹا سا جانور بھی جب بدکتا ہے نا تو یہ اچھوں کی جو ہے نا وہ معاملہ جو ہے نا وہ سیدھے کروا دیتا ہے. تو بہرحال ہمارے ساتھ ماشاءاللہ ہمارے اسلامی بھائی موجود ہیں. میں چاہوں گا کہ انہی کا تعارف کرایا جائے. یہ بابا شکر الدین جو ہے وہ مختلف پروگرام سے ماشاءاللہ آتے رہے. پھر ہمارے بزرگوں کا مدنی چینل میں بھی آپ نے ابھی کلپ دیکھا ہے, تو حضور کو تعارف کرائیں کہ آپ کا نام کیا ہے. میرا نام غلام شبیر اطاری ہے. اچھا. جیسے شبیر حسین میرا نام ہے, امیر اللہ سنت دامت برکاتہ العالیہ غلام شبیر کے نام سے ہی مجھے الحمدللہ پکارتے ہیں, اور انہوں نے یہ نام عطا فرمایا. اصل میں جو بابا شکر الدین ہے نا, یہ ریئل میں ایک کریکٹر ہے تھے. وہ بچپن میں کراچی سے جب جایا کرتے تھے فیصل آباد, تو فیصل آباد کا ایک علاقہ ہے اقبال ٹاؤن, اقبال کالونی, سمندری روڈ پہ ہے. وہاں کی جامع مسجد اویسیہ میں یہ بزرگوں میں اس وقت یہ سب سے آگے ہوتے تھے. ان کے ہاتھ میں ایک وہ لاٹھی ہوتی تھی, ڈنڈا جسے بولتے ہیں, آسا بڑے سائز کا. تو پہلی صف میں ہی یہ ترکیب بناتے تھے. تو ہماری شروع سے ہی مسجد کے ساتھ لگاؤ, صفائی کرنا, اس کا خیال کرنا بچپن سے ایک شوق تھا. تو یہ جب بھی ملتے بڑا پیار کرتے اور محبت سے پیش آتے. تو جب کراچی شفٹ ہوا میں, تو جب بھی میں نے واپس جانا تو انہوں نے مجھے جب دیکھنا تو چشمے اتار کے, تو شبیر ہے؟ میں نے کہا جی بابا جی میں شبیر. تو دوسرا جملہ ان کا ہوتا تھا, شکر ہے میرے مال کا تیرا شکر. اب ہمیں بڑا اچھا لگتا تھا. تو اس کے بعد کدوں آئے ہیں, یعنی کب آئے ہو تم؟ بابا جی میں تقریباً 2-3 دن ہو گئے. اور شکر ہے میرے مال کا, یعنی کہ پھر شکر. کدوں جانا ہے واپس, یعنی واپس کب جاؤ گے؟ بابا جی تقریباً 15-20 دن کے بعد. شکر ہے میرے مال کا. یعنی کہ ہر جملے کے بعد ان کا اللہ کا شکر ادا کرنے کا ایک انداز جو تھا, اس انداز نے ان کا نام, ان کا اصل نام تھا ملک بھولا. ملک بھولا ابھی وہ انتقال فرما چکے ہیں. ان کی جو قبر پہ بھی لکھا ہوا ہے المعروف بابا شکر الدین. تو تختی جو لگی ہوتی ہے, ملک بھولا المعروف بابا شکر الدین. تو جب ذہنی آزمائش کا یہ سلسلہ ہوا تو مجھے ایک پیکیج انہوں نے ہائی صاحب سے ڈسکس ہوا تو انہوں نے کہا کہ اس کو کون کرے گا, کیونکہ ایز اے ڈائریکٹر تو میں پرفارم کرواؤں گا بیہائنڈ دا کیمرہ. تو میں نے 2 بزرگوں کے نام لیے کہ ہائی صاحب یہ بزرگ جو ہے نا اس کو رول جو ہے ان میں سے کسی ایک کا انتخاب کر لیں. تو ہائی صاحب نے فرمایا کہ میری سمجھ میں نہیں آ رہا, کیونکہ لائیو ہے اور اتنا بڑا رسک نہیں لے سکتے. میں کہتا ہوں کہ یہ آپ کر لیں. جب انہوں نے میرا نام لیا میں تو چونک گیا. میں نے کبھی منچ کے اوپر اس طرح کی ترکیب نہیں بنائی, نہ ہی لائیو کبھی بیہائنڈ دا کیمرہ تو ہم ترکیب بناتے ہیں, لیکن لائیو پروگرام کے اندر پرفارمنس جو ہے تو جب میں عرض کیا صاحب میں نہیں کر سکتا, میں گھبرا گیا نا, حقیقت بتاؤں. حاج صاحب فرمایا کہ نہیں آپ کر لو گے. وہ بس انہوں نے یوں تھپکی دی تو ایک تھوڑا سا حوصلہ بڑھا. تب یہ پروگرام جو ہے بابا شکر الدین کا جو ہے یہ کیا. ان کے ہاتھ ہلتے تھے حاجی صاحب, ان کے ہاتھ ہلتے تھے. میں یہی سوچ رہا تھا کہ بھی ہوں گے. اور کمال یہ کہ ان کے بھی, اچھا میں تو یوں دیکھتا رہا, اس بار میں نے نگران شورا کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا میں. اچھا یہ پروگرام جب گفتگو چل رہی تھی امیر صاحب, اب ان کا وہ ہاتھ جو ہے نا وہ مسلسل جو ہے نا وہ ہلے جا رہا ہے. تو میں نے نگران شورا کو میں کہا صاحب ابھی تو ان کے اوپر کیمرہ بھی نہیں ہے, لیکن ان کے ہاتھ جو ہے نا یہ دیکھیں یہ جو ہے نا یہ پورے پروگرام میں ان کا ہاتھ جو ہے نا وہ یوں ہلتا رہا. میں کہا یار یہ یعنی اور ریئلٹی قائم کرنا کریکٹر میں جیسے ابھی بھی آپ نے جیسے تذکرہ کیا نا بابا شکر الدین کا, اللہ پاک
उनको उनके दर्जात को बुलंद करे। और वाकई ये बहुत बड़ी नेमत है, ये जो शुक्र अदा करना जो है ना, और इस तरह का जो अंदाज आपने देखा, आए या अल्लाह तेरा शुक्र है, आपने खाना खाया या अल्लाह तेरा शुक्र है, तो इस तरह के जो भी अंदाज, और ख़ासकर अगर बुज़ुर्ग हमें जो सुन रहे हैं वो अगर इन चीज़ों को अपनाते हैं, ये जो लाइफ का जो कामयाबी की जो एक कुंजी है ना, इसको ये भी नोट किया जाता है कि अगर आपकी ज़िंदगी में रब का शुक्र अदा करना लिखा है तो ये समझ लें कि आप अपनी बहुत सारे मामलात को जो है वो अच्छा कर जाएंगे। अपने बच्चों को भी शुक्र अदा करें। यानी वही बात है कि अगर किसी के घर में कुर्बानी नहीं हुई, वो शुक्र का पहलू कैसे निकालेगा, कैसे निकालेगा, वो किस तरह से अपनी लाइफ को मतलब ये गुजारेंगे। वरना ये था कि अगर किसी का छोटा जानवर तो क्या करें, बस हमारे पास तो इतनी हैसियत नहीं होती है कि हम बड़ा जानवर ला सकें, ये एक नाशुक्री वाला अंदाज। और ये कि रब ताला ने जिस हाल में रखा है, बंदा उस हाल में रब का शुक्र अदा करता रहे, तो ये अल्लाह पाक बरकत अता फरमाए आपको माशाल्लाह। और ये माशाल्लाह हमारे शबीर भाई जो है, हमारे बुज़ुर्गों का मदनी चैनल, इसके प्रोग्राम्स भी कर रहे हैं, और अभी ये स्क्रीन पे भी होते हैं, बिहाइंड द स्क्रीन भी होते हैं, और ज़ाहिर ये डायरेक्टर भी हैं और हमारे प्रोग्राम्स करते रहते हैं। अल्लाह पाक इनको बरकत अता फरमाए। जी अभी कुछ और मज़ीद भी हमारे इस प्रोग्राम में कुछ शामिल करना चाहेंगे तो हम आपको पैकेजेस की तरफ भी ले जाएंगे। फिर चूँकि अज़ान असर का वक्त हो रहा है तो इंशाल्लाह फिर हम अपने प्रोग्राम को भी वाइंड अप करेंगे। तो आइए क्या देखते हैं, दिखाएं भाई। बुजुर्गों का मदनी चैनल, बुजुर्गों का मदनी चैनल, बुजुर्गों का मदनी चैनल, बुजुर्गों का मदनी चैनल। मदनी चैनल के नाज़रीन, बुजुर्गों का मदनी चैनल आज इब्तिदा इसकी हो रही है। बुजुर्गों का मदनी चैनल, बुजुर्गों का मदनी चैनल। ये जवानों के लिए भी मुफीद है, अधेड़ उम्र वालों के लिए मुफीद है और बुजुर्गों के लिए मुफीद है। बच्चों जवानों कभी रहनुमाए, खुसूसन बुजुर्गों का ये मदनी चैनल। औलाद जवान है, इसकी परवाज बहुत बुलंद होती है। हम लोगों के पुराने तजुर्बात होते हैं, अब दुनिया इनके नजदीक बड़ी तरक्की कर चुकी होती है, हम इनको मशवरे देते हैं तो इनको ज्यादा अच्छे नहीं लगते। बुजुर्गों को जवान बाजुआ बोलने नहीं देते। तजर्बात की दुनिया, चलते हैं, पूछते हैं, समझाने का अंदाज क्या होना चाहिए। जब किसी को समझाया जाए, ये कहा जाए कि आप गलत हैं, पहले ही आपने उसका वोट लूज कर दिया, फर्द जुमायत कर दिया। अंग्रेजी का एक वो जुमला है, फर्स्ट सीक टू अंडरस्टैंड देन टू बी अंडरस्टूड। स्टाफ के जो हेड है वो हमें अपने स्टाफ के मुतालिक इन्फॉर्मेशन देते हैं। इन्फॉर्मेशन इतनी गलत होती है कि हम पहले से ही ज़हन बना लेते हैं कि ये ऐसा है। एक मुहावरा है, कच्चे कान का होना। गलती की इस्लाह करने का अंदाज गलत नहीं होना चाहिए, गलती दुरुस्त करने का अंदाज दुरुस्त होना चाहिए। हर दिन एक नई सोच, एक नई जुस्तजू, एक नया जज्बा, निकलता सूरज कई उम्मीदें जगाता है। इसी मकसद के तहत गुजारनी है जिंदगी। तो देखिए बुजुर्गों का मदनी चैनल की खुसूसी ट्रांसमिशन में प्रोग्राम जिंदगी बेहतर बनाए। हम मदनी चैनल के सिलसिले फैज़ान शरीयत में हाजिर हैं। यहाँ इल्म और हिकमत के मदनी फूल अल्हम्दुलिल्लाह बयान किए जाते हैं। बीवी के क्या हकूक है? नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैं तुम्हें औरतों के बारे में भलाई की वसीयत करता हूँ। तो बेहतरीन मर्द वो है कि जो अपने अहलो अयाल के साथ बेहतरीन है, ना सिर्फ उनके खाने पीने और जायज जरूरियात का ख्याल रखे, बल्कि जहाँ तक हो सके उनकी दिलजुई करे, उनके रंज दुख दर्द तमाम मामलात में उनके साथ खड़ा हो। बुजुर्गों के मदनी चैनल का प्रोग्राम गुजरा हुआ जमाना। अल्लाह के प्यारे महबूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, रिश्तेदारी अर्श के साथ लटकती हुई कहती है, जो मेरे साथ ताल्लुक जोड़ेगा अल्लाह भी उससे ताल्लुक जोड़ेगा, और जो मेरे साथ ताल्लुक तोड़ेगा
اللہ تعالیٰ بھی اس سے تعلق توڑے گا۔ خوش آمدید بزرگوں کے مدنی چینل میں، اور ہمارا پروگرام ہے نتیجہ کیا نکلا۔ صبر جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ ہے۔ گناہوں سے اپنے نفس کو روکنا یہ بھی صبر ہے۔ امین بھائی کہاں آپ پیدا ہوئے؟ نائروبی کینیا۔ You get all your education here in the Yes, UK. الحمدللہ۔ From which city? برمنگھم۔ اکاؤنٹنسی کر کے آپ دکان چلاتے تھے؟ دکان تو بعد کی تھی۔ اچھا دکان کے بعد؟ ہاں جی۔ پہلے بزنس کیا؟ ہاں جی، ڈیڈی نے کام بزنس تو بند کرا دیا ہوگا آپ نے؟ نہیں۔ پہلی دفعہ فیضان مدینہ کب تشریف لے کے گئے؟ 2010۔ مدنی چینل کا پروگرام دین کی باتیں لیے آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ باقاعدہ سے اسلامی ریاست کے قیام کی صورت یہ مدینہ طیبہ سے ہوئی۔ اللہ نے یہاں بھی مہاجر اور انصار دونوں کا تذکرہ اس آیت میں کیا، اور ان کے پیروکاروں کا تذکرہ بھی کیا، اور اپنی رضا کا اعلان بھی فرمایا۔ مدنی چینل صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد۔ ماشاءاللہ آج ذی الحج کی 11ویں تاریخ ہے، اور چونکہ امیر علیہ سنت بھی بارہا ترغیب دلاتے ہیں کہ 11ویں شریف کی نیاز یہ کی جائے، تو ماشاءاللہ ہمارے اسلامی بھائی جو ہے وہ 11ویں شریف کی نیاز یہ بھی لائے ہیں، یہ کہ یہ میٹھی ہے، تو لہذا جن کو اس میں احتیاط کا کہا جاتا ہے، تو اب یہ کہا جائے کہ چونکہ 11ویں کی ہے لہذا میں اس کو چلے گا، تو بالکل چلے گا، لیکن جس کو ڈاکٹر نے کہا ہے چلانے کا، جو احتیاط کرتے ہیں کہ شوگر استعمال نہیں کرنی، تو وہ احتیاط ہی کریں گے، تو بھلے وہ نمکین کھا لے، کوئی بوٹی ووٹی لے لے تو نمکین سے بھی ہو جائے گا۔ کھیر کھانے کے بعد بوٹی کھا لیں؟ نہیں، مطلب احتیاط۔ بہرحال یہ بھی آپ سب کو بھی دعوت ہے کہ اگر آپ نے اب تک 11ویں شریف نہیں کی ہے تو مغرب سے پہلے ضرور جو آپ کھا رہے ہیں، جو پی رہے ہیں، بلکہ کل تو امیر رسول نے نئی بات سکھائی کہ وہ کل جو فاتحہ ہوا نا وہ کھانے کے بعد ہوا تھا، وہ کھانا کھا کر جو آئے تو کہا کہ میں نے جو کھایا ہے اس کا جو کھانے کا ثواب ملا وہ میں غوث پاک کو اصالت۔ جو مدنی چینل پہ تھے نا انہوں نے بھی نیت کی کہ امیر علیہ سنت کو اللہ پاک کرم فرمائے۔ سیکھنے کی باتیں مدنی چینل تو جب بھی دیکھتے ہیں سیکھنے کی ہی باتیں ملتی ہیں، تو مدنی چینل کے پروگرام عید کے یہ جاری ہیں، تو ابھی بھی اس کی ٹرانسمیشنز جاری ہیں، رات کو بھی نگران شورا کا سلسلہ ہے، مزید تیسرے دن کی بھی ٹرانسمیشن ہے، اور کل دوپہر 2:30 بجے تقریباً اونٹ نہر کرنے کے جو مناظر ہیں وہ بھی ہم دیکھیں گے، اور بہت ساری معلومات جو ہے وہ ہم حاصل کریں گے۔ آپ کے یہاں قربانی کی کھالیں جو ہیں وہ جمع ہو رہی ہیں، آپ کے گھر کی، آپ کے تعلقات کی جو قربانی کی کھالیں ہوں تو ضرور دعوت اسلامی کو فراہم کریں، خود پہنچا دیں تو بھی بہتر، نہیں تو آپ اس نمبر پر رابطہ کر کے بتائیں تو اسلامی بھائی انشاءاللہ آپ سے رابطہ کر کے قربانی کی کھال لے لیں گے۔ دعوت اسلامی کا دینی ماحول الحمدللہ ہر پل ہمیں نیکی کے کام کرنے کی ترغیب دلاتا ہے، جس کا ایک نظارہ ہم ان پروگرامز کو میں بھی دیکھتے ہیں، تو مدنی چینل دیکھتے رہیے، مدنی چینل دیکھنے کی دعوت دیتے رہیے۔ بزرگوں کا مدنی چینل کی جو خصوصی ٹرانسمیشنز ہے روزانہ، وہ صبح 10 تا 12 10 AM to 12 PM، یہ 2 گھنٹے کی روزانہ کی نشریات بزرگوں کے مدنی چینل کی ٹیلی کاسٹ ہوتی ہیں، وہ بھی دیکھیں، دیکھنے کی دعوت دیں۔ بزرگوں کا مدنی چینل کا فیس بک پیج اس کو لائک کریں، اس میں آپ کو تمام پروگرامز جو ہے وہ ملیں گے انشاءاللہ۔ بزرگ جو ہیں ان کے لیے کافی سیکھنے سمجھنے کے اس میں پوائنٹس ہوتے ہیں۔ اللہ پاک ہم سب کو برکت عطا فرمائے۔ بہت بہت شکریہ۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد۔ عید قربان آئی ہے، عید قربان آئی ہے، عید قربان آئی ہے، عید قربان آئی ہے، مبارک عید مبارک مبارک۔ عید پھر آئی ہے، خوشیاں لائی ہے، عید پھر آئی ہے، عید قربان، عید پھر آئی ہے، خوشیاں لائی ہے، عید پھر آئی ہے، عید قربان۔ واہ! الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الصلاة والسلام علیکہ یا رسول اللہ، وعلی آلکہ واصحابکہ یا حبیب اللہ، الصلاة والسلام علیکہ یا نبی اللہ،
وعلی آلک و اصحابک یا نور اللہ. ہمارے پیارے نبی اللہ پاک کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے، تم جہاں بھی ہو مجھ پر درود پڑھو کہ تمہارا درود مجھ تک پہنچتا ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. جی پیارے پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، آج ایک مرتبہ پھر کڈس مدنی چینل آپ لوگوں کے لیے لے کر آیا ہے بہت ہی پیارا پروگرام، جس پروگرام کا نام ہے بقرہ عید. بچے